صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله نگاہوں کی معراج ہو ہی گئی ہے مقدر چمکتا نظر آ رہا ہے نگاہوں کی معراج ہو ہی گئی ہے چمکتا نظر آ رہا ہے کہ نگاہوں کی معراج ہو گئی مقدر چمکتا نظر آ رہا ہے ابھی ذکر چھیڑا نہ خلدِ بری کا ابھی ذکر چھیڑا نہ خلدِ بری کا دیکھو مدینہ نظر آ رہا ہے نگاہوں کی معراج ہو ہی گئی ہے مقدر چمکتا نظر آ رہا ہے کل سے ملا ہوں تو جاگی ہے قسمت اجل سے ملا ہوں تو جاگی ہے قسمت فرشتوں مجھے چاہیے تھوڑی مہلت کہ اجل سے ملا ہوں تو جاگی ہے قسمت فرشتوں مجھے چاہیے تھوڑی مہلت کہ اجل سے ملا ہوں اجل سے ملا ہوں تو جاگی ہے قسمت فرشتوں مجھے چاہیے تھوڑی مہلت فرشتوں مجھے چاہیے تھوڑی مہلت جسے دیکھنے کو ترستی تھی آنکھیں جسے دیکھنے کو ترستی تھی آنکھیں وہ کعبے کا کعبہ نظر آ رہا ہے نگاہوں کی معراج ہو ہی گئی ہے مقدر چمکتا نظر آ رہا ہے یہ وشے ملاحظہ فرمائیے غریبی نے روکا ہے اب جا کے راستہ غریبی نے روکا ہے اب جا کے راستہ ابھی تک میں جانا سکا شہر طیبہ کہ غریبی نے روکا اب جا کے راستہ ابھی تک میں جانا سکا شہر طیبہ ابھی تک میں جانا سکا شہر طیبہ میرا حج یہیں پہ ادا ہو رہا ہے میرا حج یہیں پہ ادا ہو رہا ہے مجھے ماں کا چہرہ نظر آ رہا ہے نگاہوں کی معراج ہو ہی گئی ہے مقدر چمکتا نظر آ رہا نگاہوں کی معراج ہو ہی گئی ہے مقدر چمکتا نظر آ رہا ہے جو توہین آقا سے خالی نہ ہوگا حرامی
حلالی نہ ہوگا جو توہین آقا سے خالی نہ ہوگا حرامی ہی ہوگا حلالی نہ ہوگا کہ جو توہین آقا آقا سے خالی نہ ہوگا حرامی ہی ہوگا حلالی نہ ہوگا احانت شہیدی نکی کرنے والے احانت شہیدی نکی کرنے والے مجھے تو کمینہ نظر آ رہا ہے نگاہوں کی معراج ہو ہی گئی ہے مقدر چمکتا نظر آ رہا ہے